آج ہمارے وقت کا امام مظلوم ہے، آج وقت کا امام غریب ہے۔ میں اپنے چھوٹے بھائیوں چھوٹے بچوں سے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، اگر آج آپ اصحاب حسین کی صفات اپنے اندر لانا چاہ رہے ہیں، اگر آج آپ کی خواہش یہ ہے اے کاش ہم کربلا میں ہوتے تو اصحاب حسینی میں شمار ہوتا، اگر یہ آپ کی خواہش ہے تو صرف و صرف ایک جملے کی طرف توجہ کریں۔ جس طرح امام حسین اپنے زمانے میں غریب تھے، مظلوم تھے، انہیں لوگوں کے سہارے کی ضرورت تھی، لوگوں کے دلاسے کی ضرورت تھی، آج ہمارے وقت کا امام مظلوم ہے، آج وقت کا امام غریب ہے۔ روایت ہے صاحب هذا الامر الطرید الفرید الوحید، امیر المؤمنین فرماتے ہیں اس امر کا صاحب یعنی امام زمان طرید ہے۔ طرید پتہ ہے؟ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا میں اس لفظ کا ترجمہ کیسے کروں، میں صرف ایک اشارہ کروں گا، سمجھنا آپ کا کام۔ طرید جسے طرد کر دیا گیا ہو، خدا نہ کرے ہمارا شمار ان لوگوں میں ہو کہ جنہوں نے امام زمان کو اپنے دلوں سے نکال دیا ہو۔ جب کسی نے پوچھا مولا امام زمانہ کا نام قائم کیوں ہے تو حضرت نے فرمایا لِأَنَّهُ يَقُومُ بَعْدَ مَوْتِ ذِكْرِهِ، کیونکہ امام زمان قیام کریں گے جب ان کا ذکر مٹ چکا ہوگا، لوگ ان سے غافل ہو چکے ہوں گے۔ اگر آپ اصحاب کربلا میں شمار ہونا چاہتے ہیں تو اپنے وقت کے امام کو پہچانیں۔ میں ایک جملہ کہوں، بڑا سخت جملہ ہے، استاد محترم شیخ حسن کاشانی فرماتے ہیں قربان جاؤں امام حسین کی اس ذری پر، قربان جاؤں بین الحرمین پر، قربان جاؤں ماتم پر، قربان جاؤں مجلس پر، قربان جاؤں نوح خانی و سینہ زنی پر، لیکن ایک جملہ میں اپنا درد دل بیان کروں گا۔ جتنا احترام ہم آج مجلسوں کو دیتے ہیں، جتنا احترام ہم جلوسوں کو دیتے ہیں، جتنا احترام ہم کربلا کو دیتے ہیں، اگر اتنا احترام امام زمانہ کو دیں تو امام زمانہ ہمارے اور آپ کے درمیان ہوتے۔ میں نے بڑا سخت جملہ کہہ دیا، خدا کی قسم اپنے گھروں میں جائیں سوچے، اگر اتنا احترام امام زمانہ کو دیتے امام زمانہ ہمارے درمیان ہوتے۔ کبھی آپ نے سوچا کربلا کیوں واقع ہوئی، کیوں امام حسین کو کربلا میں شہید کیا گیا؟ اس کی وجہ پتہ کیا تھی؟ کیونکہ اس زمانے کے لوگوں نے اپنے زمانے کے امام کو پہچانا ہی نہیں تھا۔ اگر اس زمانے کے لوگ اپنے زمانے کے امام کو پہچانتے امام حسین کو قتل نہ کرتے۔ آج ہم سب کا فریضہ ہے کہ ہم اپنے وقت کے امام کو پہچانیں، بطریق احسن پہچانیں، ویسے پہچانیں جیسے زہر بن قین نے پہچانا تھا، ویسے پہچانیں جیسے حبیب نے پہچانا تھا۔